IMF एग्जीक्यूटिव बोर्ड का इजलास आज होगा। पाकिस्तान के लिए $1.2 अरब की नई किस्त मंजूर होने का इम्कान। पाकिस्तान और IMF के दरमियान 14 अक्टूबर को स्टाफ लेवल मुआहदा हुआ था। पाकिस्तान को IMF कर्ज प्रोग्राम के तहत $1 अरब मिलेंगे। क्लाइमेट फाइनेंसिंग की मद में पाकिस्तान को $20 करोड़ जारी किए जाएंगे। लाहौर समेत पंजाब भर में आज ट्रांसपोर्टर्स की पहिया जाम हड़ताल। ट्रांसपोर्टर एक्शन कमेटी का पंजाब हुकूमत से ट्रैफिक ऑर्डिनेंस 2025 फौरी वापस लेने का मुतालबा। इंट्रा सिटी, बैनुल अजलाई और बैनुल सूबाई ट्रांसपोर्ट बंद रहेगी। ट्रांसपोर्टर्स और पंजाब हुकूमत के दरमियान मुज़ाकरात का पहला दौर नाकाम। मुज़ाकरात का अगला दौर आज दोपहर 2 बजे शुरू होगा। दुनिया भर में पाकिस्तान की कामयाब सिफारतकारी। सिफारती ज़राए के मुताबिक इंडोनेशिया के सदर 2 रोज़ा दौरे पर आज पाकिस्तान पहुंचेंगे। इंडोनेशिया का आला सतह का वफ़द भी सदर के हमरा होगा। मेहमान सदर की वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ, सदर मुमलकत आसिफ अली ज़रदारी से मुलाकातें शेड्यूल। मेहमान सदर की अस्करी क़यादत से भी मुलाकात मुतवक्के। पाकिस्तान इंडोनेशिया आज़ादाना तिजारत के मुआहदे को हतमी शक्ल देंगे। वज़ीर-ए-आज़म ने दौरे की दावत दी थी। पंजाब के बड़े शहर तबाही से बच गए। CTD पंजाब ने भारतीय दहशतगर्द एजेंसी रॉ के 12 दहशतगर्द गिरफ्तार कर लिए। गिरफ्तार दहशतगर्दों से असलहा, बारूदी मवाद, डेटोनेटर्स, ID बम और नकदी बरामद। हसास मकामात और इदारों की तस्वीर, वीडियोज और लोकेशन भी बरामद। फैसलाबाद से गिरफ्तार दहशतगर्द पंजाब में खौफ व हरास फैलाने के साथ मजहबी मुनाफरत भी फैलाना चाहते थे। इन्होंने साबित किया कि इनको जो कहा गया था ये असल में वो है। आप बार बार कहते हैं कि फौज को सियासत में मुदाखलत नहीं करनी चाहिए। फौज सियासत में मुदाखलत नहीं कर रही। आप अपनी सियासत चमकाने के लिए या किसी के कंधे पर बैठकर इक्तदार तक पहुंचने के लिए बार बार फौज और उसके सरबराह को सियासत में घसीटने की कोशिश करते। पेशावर जलसा सिवाय गालम गलोच के कुछ नहीं था। वज़ीर मुमलकत तलाल चौधरी का रद्द-ए-अमल। कहा, आवाम ने पेशावर जलसे में PTI का हाल देख लिया। मुहावरतन कही हुई बातें PTI जलसे में सच साबित हुई। जो कुछ इनके बारे में कहा गया ये असल में वही हैं। किसी के कंधे पर बैठकर आने वाले इदारों के खिलाफ जहर उगल रहे हैं। पेशावर जलसे में इदारों पर इल्जाम तराशी की गई। खैबर पख्तूनख्वा मसाइल में घिरा हुआ सूबा है। पाक चीन दोस्ती बेमिसाल है। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ का कहना है कि चीन पाकिस्तान का और पाकिस्तान चीन का दूसरा घर है। हम चीन की क़यादत के शुक्रगुजार हैं। चीन हर मुश्किल घड़ी में पाकिस्तान के साथ खड़ा हुआ है। वक्त गुजरने के साथ पाक चीन दोस्ती मजबूत से मजबूत तर हो रही है। पाकिस्तान मौसमी तब्दीलियों से सबसे ज्यादा मुतासिर होने वाला मुल्क है। रास्ता सिर्फ एक है और वो ये है कि मुल्क कानून और आइन के मुताबिक चले, जिसको रूल ऑफ लॉ कहते हैं। ये पूरी दुनिया का असूल है, ये सिर्फ हमारा नहीं है। आज आप मुल्क के अंदर जो निज़ाम की नाकामी है, जो मुश्किलात हैं, जो मईशत के मामलात हैं, इन सब का सिर्फ एक हल है कि मुल्क को आइन और कानून के मुताबिक करें। जंग किसी मसले का हल नहीं। तमाम सियासतदानों को मिल बैठकर अफगानिस्तान पर सोचना होगा। खैबर पख्तूनख्वा में अगर अमन है तो पूरे पाकिस्तान में अमन है। सरबराह इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी शाहिद खाकान अब्बासी ने कहा कि नून लीग वोट को इज्जत देने के बजाय इक़्तिदार को इज्जत दो में लगी हुई है। 27वीं आईनी तरमीम सियासतदानों के लिए काला धब्बा है। जहां सियासी इस्तेहकाम नहीं होगा वहां सरमायाकारी नहीं होगी। मुल्क
پاک بحریہ کے جہاز یمامہ کی بحیرہ عرب میں ریجنل میری ٹائم سیکیورٹی پیٹرول کے دوران انسداد منشیات کے خلاف کامیاب کارروائی۔ ISPR کے مطابق پاک بحریہ نے کارروائی کے دوران 1500 کلو گرام چرس قبضے میں لے لی۔ کامیاب سمندری کارروائی پاک بحریہ کے غیر قانونی سرگرمیوں کے خلاف پختہ عزم کا ثبوت ہے۔ وزیراعظم محمد شہباز شریف کی بحیرہ عرب میں حشیش کی بھاری مقدار کی سمگلنگ روکنے پر پاک بحریہ کی پذیرائی۔ بھارتی وزیر خارجہ کے اشتعال انگیز بیان پر پاکستان کا سخت رد عمل۔ پاکستان نے بھارتی وزیر خارجہ کا بیان بے بنیاد اور غیر ذمہ دارانہ قرار دے دیا۔ ترجمان دفتر خارجہ طاہر اندرابی نے کہا کہ پاکستان بھارتی بیان کو مکمل طور پر مسترد کرتا ہے۔ مئی 2025 کی جھڑپ نے ہماری افواج کی پیشہ ورانہ مہارت ثابت کی۔ بھارتی پروپیگنڈا حقائق کو مسخ نہیں کر سکتا۔ بھارت کی ریاستی دہشت گردی اور خطے کو عدم استحکام کی طرف دھکیلنے پر شدید تشویش ہے۔ بھارتی فضائیہ کے طیاروں کی ناکامی کے بعد اب بھارتی فوجی ٹینک بھی ناکارہ نکلے۔ راجستھان میں فوجی مشق کے دوران فوجی ٹینک اندرا گاندھی نہر میں ڈوب گیا۔ حادثہ بختربن ٹینک کے نہر پار کرنے کی مشق کے دوران پیش آیا۔ ایک فوجی اہلکار ہلاک، 2 زخمی۔ امریکہ نے افغانستان میں چھوڑا اسلحہ پاکستان کے خلاف استعمال ہونے کی تصدیق کر دی۔ امریکہ نے افغانستان میں چھوڑا اسلحہ پاکستان کے خلاف استعمال ہونے کی تصدیق کر دی۔ امریکی اسپیشل انسپیکٹر جنرل برائے تعمیر نو افغانستان کی آڈٹ رپورٹ جاری۔ رپورٹ کے مطابق امریکی اسلحے سے TTP کو پاکستان میں حملوں کی تقویت ملی۔ حکومت پاکستان نے امریکی شناخت 63 اقسام کا اسلحہ TTP سے ضبط کیا۔ پتنگ بازی آرڈیننس 2025 کا عدم قرار دینے کے لیے درخواست کی سماعت۔ لاہور ہائی کورٹ نے DG ورلڈ سٹی کو فریق بنانے کے لیے درخواست گزار کو مہلت دے دی۔ سرکاری وکیل کے تاخیر سے پیش ہونے پر عدالت کا اظہار برہمی۔ عدالت نے کیس کی سماعت 10 دسمبر تک ملتوی کر دی۔ لاہور سمیت پنجاب میں سموک کا راج۔ لاہور کا AQI 349 ریکارڈ آلودہ ترین شہروں کی فہرست میں پہلے نمبر پر براجمان۔ سول سیکریٹریٹ کے اطراف AQI 798، کنٹونمنٹ بورڈ میں 815 ریکارڈ کیا گیا۔ سردی میں بھی اضافہ، لاہور کا درجہ حرارت 60 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ۔ ماہرین کی شہریوں کو ماسک کا استعمال یقینی بنانے کی ہدایت۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی بڑی درخواست مسترد۔ اسرائیلی صدر کا کرپشن کیسز میں نتنیاہو کو معافی دینے سے صاف انکار۔ صدر ٹرمپ کی وزیراعظم نتنیاہو کو معاف کرنے کی درخواست اسرائیلی صدر نے مسترد کر دی۔ اسرائیلی صدر اسحاق ہرزوگ نے کہا ہے کہ امریکی صدر ٹرمپ کی دوستی اور ان کی رائے کا احترام کرتا ہوں، لیکن اسرائیل ایک خود مختار ملک ہے۔ یقینی طور پر امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی ایک غیر معمولی درخواست ہے یہ۔ مغربی افریقی ملک بینن میں فوجی بغاوت کی کوشش، حکومت کا دوبارہ کنٹرول حاصل کرنے کا دعویٰ۔ بینن صدارتی دفتر خارجہ کے مطابق صدر پیٹرس ٹیلون محفوظ ہیں۔ ملک کی اصل فوج دوبارہ کنٹرول حاصل کر رہی ہے۔ یہ لوگوں کا ایک چھوٹا سا گروپ ہے۔ بغاوت کی کوشش ہو رہی ہے لیکن صورتحال قابو میں ہے۔ ملک کا اقتدار فوج نے سنبھال لیا ہے۔ سرحدوں کو بند کر دیا گیا، سیاسی جماعتوں کو بھی معطل کر دیا گیا ہے۔ تھائی لینڈ اور کمبوڈیا کے درمیان ایک بار پھر جھڑپیں شروع۔ ترجمان تھائی فوج کا کہنا ہے کہ کمبوڈیا نے نئے مقامات پر جھڑپیں بڑھا دی ہیں۔ کمبوڈین ملٹری نے ہتھیار اور فوجیوں کی تعیناتی میں اضافہ کر دیا۔ کمبوڈین فوج سے جھڑپوں میں ایک تھائی فوجی ہلاک، 7 زخمی ہوئے۔
اسرائیل کا غزہ پر قبضہ ختم ہونے کی صورت میں ہتھیار پھینک دیں گے۔ حماس کا واضح موقف۔ سربراہ مذاکراتی ٹیم حماس خلیل الحیہ نے کہا ہے کہ اسرائیلی فوج قبضہ ختم کرے، جو فلسطینی اتھارٹی انتظام سنبھالے گی ہتھیار اس کے حوالے کر دیں گے۔ ہمارے ہتھیار قبضے اور جارحیت کی وجہ سے ہیں، اگر قبضہ ختم ہو جائے تو ہتھیار ریاست کے اختیار میں دے دیے جائیں گے۔ ہم اقوام متحدہ کی فورسز کی تعیناتی کو قبول کرتے ہیں جو سرحدوں کی نگرانی کریں۔ انڈونیشیا میں مسلسل بارشوں اور شدید سیلاب نے بڑے پیمانے پر تباہی مچا دی۔ انڈونیشیا میں ہلاکتوں کی تعداد 900 سے تجاوز کر گئی۔ انڈونیشیا، شری لنکا، ملائیشیا، تھائی لینڈ اور ویتنام میں سیلاب کی تباہ کاریاں۔ مجموعی طور پر 1790 سے زائد افراد جان کی بازی ہار چکے۔ انڈونیشیا کے صوبے آچے اور شمالی سماٹرا میں سیلاب نے سڑکیں بہا دی۔ سیلاب اور لینڈ سلائیڈنگ نے ملک بھر میں نقل و حمل کا نظام تباہ کر دیا۔